وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا. حاضرین جمعہ، معزز پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں، اللہ رب العالمین کا بے پایا لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں شکر احسان ہے کہ اس نے ہم لوگوں کو انسان بنایا، اشرف المخلوقات قرار دیا. ساتھ ہی ساتھ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی دین اسلام سے نوازا. درود و سلام ہو ہمارے پیارے نبی احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے ذریعے ہم تک دین اسلام پہنچا اور انشاءاللہ ہم لوگ راہ حق پر ہوں گے. میں آج کا جو خطبہ ہے، صدقے کے تعلق سے کچھ باتیں بتانا چاہتا ہوں. صدقہ ہم لوگ بہت ہی زیادہ کرتے ہیں الحمدللہ، لیکن یاد رکھیے کوئی بھی عمل کریں نیت کے بغیر کبھی نہ کریں، چاہے وہ عمل چھوٹا ہو یا بڑا. صدقہ یہ اللہ رب العالمین کو بہت پسند ہے، بہت پسند ہے، بہت پسند ہے. یہ کیوں؟ یہ اس لیے کہ اللہ رب العالمین بندوں پر ایسے رحم کرتا ہے کہ بندہ وہم گمان بھی نہیں کر سکتا. اس کے ساتھ جو رحمتیں اور برکتیں ملتی ہیں ہوتی ہیں، اس کا اندازہ انسان نہیں لگا سکتا، اس کا حق ادا نہیں کر سکتا. یہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے، بندوں پر رحم کرنا، بندوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، یہ اللہ رب العالمین کی اہم صفت ہے. چاہے وہ بندہ کتنے گناہوں میں کیوں نہ مبتلا ہو، اس کے گناہ پہاڑوں جیسے کیوں نہ ہو، لیکن اللہ کی رحمتیں ایسی ہیں کہ اللہ رب العالمین اس پر رحم کرتا ہے، اس کے ساتھ اللہ رب العالمین اچھا معاملہ کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی صفت ہے. دنیا میں بہت ساری مخلوق جیتے ہیں، پلتے ہیں، رہتے ہیں، چلتے پھرتے ہیں، بہت ساری مخلوق ہے، لیکن ان مخلوق میں اللہ رب العالمین انسان کو جو مقام عطا کیا وہ مقام دوسروں کو نہیں ہے، دوسروں کو نہیں ہے. فرشتوں سے بھی افضل مخلوق ہے کیا؟ فرشتوں سے بھی افضل مخلوق ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین ایسے بتایا. یہ مخلوق کب افضل ہوگی؟ جب اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرے گی، اللہ رب العالمین کی باتوں کے مطابق اپنی زندگی گزارے گی. یہ مخلوق بہت ہی زیادہ اللہ کے نزدیک افضل ہے، ورنہ جانوروں سے بھی زیادہ بدتر.
اولئک کل انعام بل ہم اضل، اللہ یوں کہا. جی مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے صدقہ کو اپنی زندگی کا ایک حصہ بنائیں، میری زندگی کا ایک مقصد ہو صدقہ، جی اپنی کمائی میں کا ایک حصہ، ہر دن کی کمائی ہو یا ہفتہ واری ہو یا مہینہ واری ہو، صدقہ ضرور نکالے. کیا کیا ہوگا، اس کے فوائد کیا ہیں، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے سامنے گناتا جاؤں گا. تقریباً بیسیوں ہیں، میں تو کہوں گا اس کا اندازہ ہم لوگ نہیں لگا سکتے، بہت سارے ایسے فوائد ہیں انسان اس کا اندازہ نہیں لگا سکتا، اسے بمشکل اسے کچھ باتیں معلوم ہوں گی، لیکن جب جو باتیں معلوم ہوتی ہیں اس باتوں کے مطابق ہم اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس ماہ مبارک میں ایک ہی نہیں بلکہ ساری زندگی اللہ رب العالمین کے لیے ہم صدقات و خیرات کریں، اللہ رب العالمین کے لیے ہم ان تمام اعمال کو زیادہ سے زیادہ کریں جس پر اللہ رب العالمین ہمیں تاکید کرتا ہے، جس کا حکم اللہ رب العالمین ہمیں دیتا ہے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کی ترغیب ہمیں دلاتے ہیں. ایک حدیث مختصر میں آپ لوگوں کے سامنے سناتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن، جی جو قیامت کا منظر ہے اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوں جو ہے بیان کرتے ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے، کہتے ہیں ما منکم من احد الا سیکلمہ اللہ، تم میں کہ ہر ایک شخص سے اللہ رب العالمین بات کرے گا. سبحان اللہ، اندازہ لگاؤ، اللہ مجھ سے بھی بات کرے گا، آپ سے بھی بات کرے گا، ہر ایک بندے سے اللہ رب العالمین قیامت کے دن بات کرے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لیس بینہ وبینہ ترجمان، اللہ کے درمیان اور بندے کے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا، کوئی آپ کی بات کو جو ہے پہنچانے والا نہیں ہوگا. بھائی اللہ عربی میں بات کرے گا، میں تو اردو میں بات کروں گا یا میں تمل میں بات کروں گا، مجھے کیسے معلوم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ رب العالمین تو زبانوں کو جو ہے پیدا وہ کیا، زبانوں کو وہ ہمارے لیے جو ہے مقرر کیا. بہر کیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ جو بندہ ہے اللہ سے جب گفتگو کرے گا، گفتگو کے دوران وہ اپنے سیدھے طرف دیکھے گا، اپنے سیدھے طرف دیکھے گا، پھر اس کے بعد اپنے بائیں طرف دیکھے گا، اپنے سامنے اور اپنے پیچھے ہر جگہ آگ ہی آگ، انگار ہی انگار، جی اس کی تپش محسوس کرے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جی سوائے انگارہ کے وہ اور کچھ نہیں پائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے لوگو اتقوا النار ولو بشق تمر، اے لوگو تمرہ، اے لوگو تم جہنم کی آگ سے بچو، جہنم کی آگ سے بچو. اگر آپ کا صدقہ معمولی ہے، کتنا ہے بھائی، اگر وہ آپ کا جو صدقہ ہے معمولی کھجور کی گھٹلی کے برابر ہی کیوں نہ ہو، جی کھجور کا آدھا حصہ، کھجور ہے آدھا حصہ ہے، کھجور ہے آدھا ہے، لیکن آپ صدقہ کر رہے ہیں. سبحان اللہ، آدھے کھجور کا ثواب اتنا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تاکید کرتے ہیں کہ بھائی تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانا چاہتے ہو، آجا آدھا کھجور ہی اللہ کے راستے میں دے کر اپنے آپ کو بچا لو. کسی کے پاس کچھ بھی نہیں ہے لیکن صرف آدھا کھجور ہے، وہ بھی دے دے. آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اعلان کرتے جی اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا اعلان کرتے، بہت سارے صحابہ آگے بڑھ کے آتے. عمر رضی اللہ عنہ ہمیشہ یہ ان کی خواہش ہوتی سبقت کرنا، فلاں جو ہے صدقہ اتنا کرتے تو میں ان سے اور زیادہ کروں گا، یہ جو ہے فی سبیل اللہ کی بات ہے. اللہ کے راستے میں جنگ کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اعلان کرتے کہ بھائی صدقے کا وقت ہو گیا، صدقہ دو، آپ اپنا جو ہے گھر، عمر رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ آئے اپنا آدھا گھر خالی کر کے آئے، ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنا پورا گھر خالی کر کے آ گئے، عثمان غنی آپ سنے ہوں گے، عثمان رضی اللہ عنہ جی عثمان ابن عفان، سبحان اللہ اتنے جلیل القدر صحابی، آج بھی جی ان کے نام پر کئے ایسے بلڈنگ ہیں مکے میں ہیں، مدینے میں ہیں، سعودی عرب کے کئے
حصوں میں ہیں سبحان اللہ، ان کے نام سے، عثمان غنی کے نام سے جو صدقہ وہ پہلے کیا کرتے تھے، آج بھی وہ صدقہ جاری ہے۔ ایک روپیہ دو روپیہ نہیں میرے بھائی، لاکھوں کروڑوں روپیہ ہر دن جو ہے سبحان اللہ ان کے نام پر اللہ رب العالمین کے لیے لوگ صدقہ نکالتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں۔ جی بہت سارے ایسے، تو بہت ساری مثالیں ہیں، میں ایک چھوٹی سی مثال آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں صدقہ ہماری زندگی کا ایک حصہ بنے، صدقے کے کیا کیا فوائد ہیں میں آپ لوگوں کے سامنے گناتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز، اللہ رب العالمین یدفع اللہ بها انواع من البلاء، اللہ رب العالمین کئی قسم کی مصیبتوں کو اللہ رب العالمین صدقے کے ذریعے ٹال دیتا ہے۔ صدقہ کیے کئی مصیبتوں سے بچ گئے، صدقہ نہیں کیے کئی مصیبتوں میں پھنس گئے۔ صدقہ کریں، صدقہ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی عید کا موقع آتا، خوشی کا موقع آتا، لوگوں کو نصیحت کرتے، لوگوں کو جو ہے اکساتے، لوگوں کو ورغلاتے، لوگوں کا جذبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ابھارتے کہ لوگ تیار ہو جاتے صدقہ کرنے کے لیے۔ جی ایک عیدین کے موقع پر، دونوں عیدین، عیدین کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدگی کے ساتھ جہاں پر مردوں کو نصیحت کرتے، عورتوں کے پاس بھی جاتے، اے عورتوں کی جماعت تم صدقہ کرو، صدقہ کرو، صدقہ کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی اٹھا کر پڑھیں، صدقے کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم جتنی اہمیت دیے اور کئے مسائل میں دیے ہیں، لیکن یہ ایک صدقہ ایسا ہے۔ انسان کماتا تو ہے لیکن کمائی کا کچھ حصہ ہی صحیح اٹھا دے۔ یاد رکھو ہماری جو بھی کمائی ہے، پوری کمائی یا پورا پیسہ بیکار جائے گا، رائے گا جائے گا، بیکار ہو جائے گا، اس کا کوئی نعمل بدل نہیں ملے گا، اس کا کوئی فائدہ ہم لوگوں کو نہیں ملے گا۔ لیکن جو صدقہ کیے، قیامت کے دن اللہ رب العالمین اس صدقے کو بڑھاتا جائے گا، بڑھاتا جائے گا، بڑھاتا جائے گا، بڑھاتا جائے گا۔ قیامت کے دن بندہ اللہ سے پوچھے گا، اللہ میں تو کیا مختصر، لیکن یہاں اتنا زیادہ، یہ اللہ رب العالمین کو ہم قرض دیتے ہیں، یہ اللہ کا قرض ہے، سمجھیے۔ جی من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے بھائی جو اللہ رب العالمین کو قرض حسنا دے؟ اسی لیے قرض کو جو ہے قرض حسنا سے تعبیر لوگ کرتے، وجہ یہ کہ پھر واپس کرنا، لیکن قیامت کے دن اللہ رب العالمین جو قرض ہم لوگوں کو واپس کرے گا وہ قرض معمولی قرض نہیں ہے۔ سبحان اللہ، اللہ رب العالمین جو اپنے خزانے سے جو قرض ہم لوگوں کو واپس کرے گا اس کا بدل سبحان اللہ ہم لوگ، ہمارے وہم گمان میں بھی نہیں رہے گا، چھوڑ دیجئے، سوچنا تو دور کی بات، لیکن اللہ کا وعدہ پکا ہے، اللہ اپنے وعدے میں پکا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بات ہمیں بتاتے ہیں وہ حق ہے، مجھے بھی اور آپ کو بھی صدقہ کرنے کی ضرورت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، باکروا بالصدقۃ فإن البلاء لا يتخطى الصدقۃ، اے لوگو تم صدقہ کرنے میں آگے بڑھو، تیزی اختیار کرو، بھاگو بھاگو صدقہ کرنے میں، جو بھی کسی کو بھی صدقے کی ضرورت ہو تو وہاں جا کر صدقہ کر دو۔ کیوں؟ اس لیے کہ مصیبت اس صدقے پر جو ہے کبھی آگے، مصیبت کبھی آگے نہیں بڑھتی، مصیبت کبھی صدقے پہ آگے نہیں بڑھ سکتی، اس کے پاس طاقت نہیں، اس کے پاس سکت نہیں ہے جی اس سے آگے بڑھ جائے، مصیبت پر آگے بڑھ جائے صدقہ۔ سبحان اللہ، یاد رکھو صدقہ ہماری زندگی کا ایک مقصد ہو۔ دوسری چیز، من اسباب برکت المال، سبب ہے مال میں برکت کا، یہ صدقہ کریں گے مال میں بڑھوتری ہے، کبھی نقصان نہیں۔ ہو سکتا وقتی طور پر شاید ہم لوگوں کو کچھ چیزیں نظر آئے، بھائی نقصان ہو گیا، پریشان ہو گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کے ساتھ ہمیشہ حسن ظن رکھنا، ہمیشہ گمان اچھا ہو، بدگمانی نہیں کرنا اللہ کے ساتھ، کیا ایسا ہو گیا نا، یہ میں صدقہ نکالا اس کے واسطے ایسے ہو گیا شاید، ہے نا، یہ جو آ گئی بات اللہ رب العالمین ہماری نیت کے مطابق ہی ہم لوگوں کو بدلہ دے گا۔ کیا نہیں کرنا؟ بدگمانی کبھی بھی نہیں کرنا اللہ کے ساتھ، حسن ظن رکھنا، اللہ رب العالمین
مجھے جو ہے صدقہ کرنے کا حکم دیا، صدقہ کیے۔ اب جو مصیبتیں آ گئی، ہاں مصیبتوں سے پہلے اللہ رب العالمین کہے ایسے دروازے ہمارے لیے کھول دیا ہوگا، مجھے بھی نہیں معلوم، آپ کو بھی نہیں معلوم۔ کیوں نہیں معلوم؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین تقدیر لکھ چکا ہے میرے ساتھ کیا ہوگا، جی میں ایسے کروں گا، ایسے کروں گا، ایسے کروں گا۔ تقدیر لکھنے والا وہ ہے، وہ مقدر جانتا ہے، میں اور آپ کیا جانتے ہیں بتائیے جی۔ ہزار بھی ہو، ہم جب بھی صدقہ کریں، اگر اس صدقے کے ذریعے جی، اگر اس صدقے کے ذریعے ہمارا فائدہ کیوں نہ ہو، لیکن صدقہ کرتے جائیں گے، کرتے جائیں گے، کرتے جائیں گے، ہماری موت تک ہم صدقہ کریں گے انشاءاللہ۔ ایسا نہیں کہ بھائی رمضان میں جی کچھ دن ہم لوگ جو ہے کر لیے پھر اس کے بعد چھوڑ دیے، ایسا نہ ہو۔ مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے اللہ رب العالمین کے لیے صدقہ ہمیشہ کرتے رہیں۔ تیسری چیز ہے، اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کو کھول دے گا، ہمارے دلوں کو کھول دے گا صدقے کے ذریعے۔ جی یہ کیسے بھائی؟ ہمارے دلوں میں اتنا سکون اور راحت محسوس ہوگا، سکون اور راحت ہمارے دلوں میں محسوس، سبحان اللہ، اندازہ نہیں لگا سکتے۔ سکون کی زندگی چاہتے ہو، صدقہ کرتے جاؤ، راحت کی زندگی چاہتے ہو، صدقہ کرو زیادہ سے زیادہ۔ جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک بخیل اور صدقہ کرنے والے کی مثال یوں بتائے، ایک بخیل اور جو ہے اللہ کے راستے میں دینے والا، اس کی مثال بیان کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ایک وہ شخص جس کے جسم پر جو ہے جھبا ہے، جی وہ اپنا جھبا سبحان اللہ رکھا ہے، جبا پہن کے ہے، کبھی اس کا ہاتھ نظر آ گیا، کبھی اس کا پیر نظر آ گیا، یہ وہ شخص جو صدقہ کرتا ہے۔ جی ہاتھ اٹھائیں گے تو صدقہ میں ہوگا نا کچھ نہ کچھ، لیکن اس کا کپڑا بہت مختصر ہے، لیکن وہ جو بخیل ہے اس کا کپڑا ایسا چمٹا ہوا ہے اس کے جسم سے کہ بھائی اس کا ہاتھ اور اس کا پیر پورا بندھا ہوا ہے، کچھ بھی حرکت نہیں کر سکتا، وہ بخیل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویسے کپڑے سے جو ہے مثال ہماری امت کو دے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمجھاتے ہیں۔ مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے ایسا ٹائٹ کپڑا نہیں پہننا، ہاتھ اٹھائے تو کپڑا پھٹ جائے، ہاں یہ اس کی مثال ہے جو صدقہ اپنی زندگی میں نہیں کرتا۔ اسی طرح صدقہ مال کو پاک کرتا ہے، صاف کرتا ہے، مال کی حفاظت کرتا ہے صدقہ۔ ایسا نہیں کہ صدقہ کرنے سے انسان کے پیسے ختم ہو جاتے ہیں یا انسان کے پیسے سے کمی آ جاتی ہے، ایسے نہیں، اللہ رب العالمین اسے پاک کرتا ہے، صاف کرتا ہے، مطہرہ ہے سمجھے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، داو مرضاکم بالصدقہ، اے لوگو تم صدقہ کرو جی اپنی بیماری کے علاج کر کے، صدقہ کرو، صدقہ کے ذریعے علاج کرو، داو بالصدقہ، صدقہ کے ذریعے علاج کرو۔ جی جیسے ہم لوگ دوا کھا کے علاج کرتے نا، جی ہاسپٹل جا کے علاج کرتے، ڈاکٹر سے مل کے علاج کرتے، تو اسی طرح صدقہ کر کے آپ سبحان اللہ علاج کرو۔ کس کی بھائی؟ بیماری کی علاج، بیماری کا علاج، علاج عجب ہے، بہت سارے طریقے ہیں، لیکن صدقہ سبحان اللہ یہ روحانی علاج ہے۔ انسان صدقہ کیا، بیماری ختم ہو گئی۔ ایک واقعہ میں آپ لوگوں کے سامنے بتاتا ہوں، ابن شقیق رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، عبداللہ ابن مبارک رضی رحمہ اللہ کے تعلق سے آتا ہے، ایک شخص آ کر سوال کیا، مجھے جو ہے بیماری ہے، میں پریشان ہوں، اس کے جسم میں ایک زخم تھا، وہ اس زخم سے جو ہے پیپ نکلتا آ رہا تھا، ختم ہی نہیں ہوتا۔ عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ انہیں بتائے، بھائی جاؤ صدقہ کرو، دیکھو آپ چنگا ہو جائیں گے، آپ کی صحت بن جائے گی، آپ کو آپ کی بیماری دور ہو جائے گی، آپ بالکل تندرست ہو جائیں گے۔ گئے صدقہ کیے، صدقے کے بعد الحمدللہ شفا پا گئے۔ یہ ایک دو مثالیں نہیں، میں تو بیسیوں مثالیں میں بتا سکتا ہوں انشاءاللہ، لیکن وقت کی قلت کی وجہ سے بہت مختصر میں آپ لوگوں کے سامنے ذکر کر رہا ہوں۔ یاد رکھو صدقہ بیماری سے بچنے کا بھی طریقہ ہے، صدقہ کریں گے مصیبتوں سے بچیں گے، صدقہ کریں گے اللہ رب العالمین کی رحمتوں میں رہیں گے۔ اسی طرح دل کی بیماریاں بھی اس سے دور ہوتی ہیں، دل کی بیماریاں بھی ختم ہوتی ہیں، خالی صرف
جسم کی بیماریاں نہیں بلکہ دل کی بیماریوں سے بھی ہم لوگ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. اسی طرح امن ہے ڈر سے، سکون ہے، راحت ہے خوف سے. انسان بہت سارے موقع پر امان من الخوف، سکون اور راحت، صدقہ کیے اطمینان سے ہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی پریشانی نہیں، کوئی جو ہے ہماری پریشانیوں میں پریشانی تو ہے لیکن پریشانی کا حل اللہ رب العالمین ایسے ہم لوگوں کو بتایا، صدقے کے ذریعے انسان بہت ساری مصیبتوں سے جو ہے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. جی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت رہی، جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الکسوف اور صلاۃ الخسوف، چاند گرہن کی نماز یا سورج گرہن کی نماز، ہم لوگ جانتے ہیں نا چاند کو یا سورج کو جب گرہن لگے تو ایسے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا جاتے، پریشان ہو جاتے، کبھی گھر کے اندر رہتے تو کبھی کبھی گھر کے باہر رہتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو حکم دیے، جی کیا حکم دیے، جب تم اسے دیکھو فَإِذَا رَأَيْتُمُوهُ فَافْزَعُوا إِلَى الصَّلَاةِ، ایک دوسری حدیث میں فَادْعُوا اللَّهَ وَتَصَدَّقُوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے، فرماتے ہیں اللہ کے رسول جب سورج کو یا چاند کو گرہن لگے، کیا مطلب سورج اور چاند کو گرہن لگنے کا، کیا مطلب سورج اور چاند کی روشنی اللہ رب العالمین ویسے ہی ختم کر دیتا ہے، اسے بھی موت آتی ہے، ساری زندگی ایک دن ختم ہو جائے گی، مجھے بھی اور آپ کو بھی ختم ہونا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر ہم لوگوں کو تاکید کرتے ہیں، اے لوگوں جب ویسی پریشانی آ جائے نا تو تم کیا کرو، اللہ کے لیے دعا کرو، اللہ کے راستے میں صدقہ کرو، تو آپ کا جو خوف ہے اللہ رب العالمین سکون سے بدل دے گا، امن سے بدل دے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتلاتے ہیں. اسی طرح ہم لوگوں کو یہ صدقہ واقعی اصل نیکی کی طرف لے جانے والا ہے. جی، اصل نیکی اسی صدقے میں ہے. کیوں بھائی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، اے لوگو تم ہرگز ہرگز بھلائی نہیں پاؤ گے، تم ہرگز ہرگز نیکی نہیں پاؤ گے جب تک کہ تم صدقہ کرو، جب تک کہ تم خرچ کرو جو تم چاہتے ہو. میری چاہت کے مطابق میں صدقہ کروں، کیا چاہت ہے میری؟ میری چاہت بہت کچھ ہے. میں سوچوں گا باسمتی چاول کے ذریعے میں بریانی کھاؤں، جی میری خواہش ہے میں مٹن کی بریانی کھاؤں، میں کھاتا ہوں مٹن کی بریانی، جی سامنے والے کو لے کر دیتے آپ معمولی سی بریانی، یا جو ہے چکن بریانی، یا جو ہے کچھ یہ ہے وہ ہے میل سے کچھ بھی ہے، لیکن ہماری خواہش جو ہے نا اس کے مطابق ہم لوگ صدقہ کریں. میری خواہش، میں جیسے کھاتا ہوں میں جیسے پہنتا ہوں ویسے دوسرے بھی پہنے، یہ جو ہے خواہش ہو، انسان اس وقت نیکی کا پورا حقدار ہے، نیکی اس وقت اسے جو ہے مل کر رہے گی. صدقہ یہ ہم لوگوں کو اصل جو چیز ہم لوگوں کو سکھاتا ہے وہ یہ، انسان صدقہ کر کے احسان نہیں جتلانا، یہ بھی بہت بری چیز ہے. آج ہمارے معاشرے میں لوگوں کو دیکھتے ہیں زکوٰۃ دینے والوں کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے ہم لوگ بہت ہی زیادہ سوچتے ہیں، زکوٰۃ لیتا بھائی انہیں، سود لینے والے کے لیے ہنس ہنس کے ملنا، جو سود لیتے ہیں نا ان لوگوں کے ساتھ گلے مل کے ملنا، جو زکوٰۃ لیتے ہیں ارے میرے بھائی جن لوگوں کو ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں وہ زکوٰۃ کے حقدار ہیں اس لیے لے رہے ہیں، ہم لوگ ان لوگوں کو زکوٰۃ کے مستحق سمجھ کر ہم ان لوگوں کو دے رہے ہیں. لیکن آج ہمارا معاشرہ بہت ہی عجب ہے، زکوٰۃ لینے والوں کو ہم لوگ بہت حقیر گردانتے ہیں، لیکن جو سود لیتے ہیں یا سود دیتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہنسی مذاق کیجئے، کوئی حرج نہیں، منع نہیں کر رہا، لیکن یہ جو ہے معاملہ غلط ہے. جو زکوٰۃ لیتے ہیں ان لوگوں سے کترانا، جو زکوٰۃ بار بار بھیک مانگتے یا کچھ بھی کرتے، یاد رکھیے بھیک مانگنے والے آج ہمارے پاس ہیں جسے ہم لوگ دے دیتے، ورنہ وہ بھی نہیں ہوتے تو صدقہ نہ کرنے کی وعید میں یا صدقہ نہ کرنے کی پکڑ میں ہم کتنے لوگ پریشان ہوں گے بتائیے، جو آج ہمارے سامنے نظر آ جاتے. جو نظر آنے والے ہیں وہ بہت مختصر ہیں، جو نظر نہیں آتے وہ کتنے ہیں. بہر کیف اسی طرح فرشتے ہمارے حق میں دعا کرتے ہیں،
فرشتے ہر دن دعا کرتے فرشتے ہمارے حق میں, کیا دعا بھائی؟ اللہم اعطی منفقا خلفا, ہر دن فرشتے دعا کرتے, ہر دن فرشتے ہمارے حق میں دعا کرتے. دعا چاہیے نہیں چاہیے, دعا اگر چاہیے صدقہ کرے. فرشتوں کی دعا میری اور آپ کی نہیں, سبحان اللہ. فرشتے جب دعا کرتے اللہ رب العالمین ڈائریکٹ قبول کرتا, اسے نہیں چھوڑتا اللہ, اس لیے کہ فرشتوں کے پاس کوئی مقصد نہیں ہے, اللہ کے حکم سے وہ دعا ہمارے لیے کرتے. جب صدقہ کریں گے دعا کریں گے, صدقہ نہیں کریں گے دعا سے ہم لوگ محروم ہو جائیں گے. بہر گئے, مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے فرشتوں کی دعا کو ہم لوگ لیں. کیا کیا دعا کرتے؟ اللہم اعطی منفقا خلفا, پروردگارا جو دینے والا ہے نا اسے دے اور دے, دیتے رہنے کی اسے عادت ہو. فرشتے ہمارے حق میں بھی, دینے کی عادت یہ بہت اہم ہے, لینے کی عادت بہت بری ہے. الید العلیا خیر من ید السفلی, اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اسی طرح بغیر کسی وجہ کے سوال کرنا یہ بھی غلط ہے. ہمارے پاس کوئی مجبوری ہے ہی نہیں, ہم لوگ سوال کرنے پر اترے ہیں یا لوگوں سے مانگتے بھیک مانگتے پھرتے ہیں, یہ بہت بری چیز ہے, اس کی بڑی وعید ہے. قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ مانگتا تھا دنیا میں جی اس کے چہرے پر گوشت کے ٹکڑے, گوشت کا جو یہ ہے نا گوشت کا جو حصہ ہے ختم ہو جائے, ہڈی ہی ہڈی رہے گی. اللہ ہماری حفاظت فرمائے, اللہ ہماری حفاظت فرمائے. یاد رکھیے مانگنا یہ مجبوری ہے, مجبوری کے وقت انسان مانگے تو اسے دینا یہ ہمارا فرض ہے, ضروری ہے. مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے ان باتوں کی طرف توجہ دیں. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ آخر میں جو بات میں آپ لوگوں کے سامنے بتانا چاہ رہا ہوں, یہ یذہب کل مالک, جو بھی آپ کا پیسہ ہے یا آپ کا مال ہے سب ختم ہو جائے گا, چلے جائے گا, کوئی بھی مال آپ کا باقی نہیں رہے گا جی. وَيَبْقَى مَا تَصَدَّقْتَ, جو صدقہ آپ کیے نا وہ باقی رہ جائے گا, جو صدقہ آپ کیے وہ باقی رہے گا, آپ کا پورا مال ختم. لیکن جو پیسہ جو صدقہ اللہ کے راستے میں آپ دیے وہ ایک ہی باقی رہے گا. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ وہ اللہ کے لیے دیے, لوگوں کے لیے نہیں, دکھاوا کبھی بھی نہیں آنا جی. یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى کالذی ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن باللہ والیوم الآخر. ایسے نہیں ہونا کہ بھائی انسان صدقہ کرتا ہے لوگوں کو دکھا کر کرتا ہے, اپنے جیب سے اٹھاتا سامنے والے کو جو ہے بولتا کہ بھائی دیکھو کتنا بھائی تجھے پیسہ ہونا, ارے 10 لوگ کھڑے ہیں 20 لوگ کھڑے ہیں, آپ کو چاہیے کچھ صدقے چھپا کر بھی کریں, کچھ صدقے علل اعلان بھی کریں, کوئی حرج نہیں. کچھ ایسے مقامات ہیں جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھل کر کہتے, پوچھتے, صدقہ کرنے کا حکم دیتے, کوئی بھی جو ہے درمیان سے اٹھ کے بولتے اللہ کے رسول میں کچھ کرنا چاہتا ہوں. آپ کو معلوم ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدقے کے تعلق سے جب بھی بولتے ابو بکر رضی اللہ عنہ کھڑے ہوتے جی. وہ ایک ایسی شخصیت ہے جو جنت کے 8 دروازے اسے بلائے جائیں گے, ابو بکر رضی اللہ عنہ. کیا مجھے بھی اور آپ کو بھی صدقہ کرنے کی نیت نہیں ہے؟ نیت تو ہے لیکن ہمارا دل نہیں چاہتا. ہمارے بچے جو ہے ہم لوگوں کو کبھی آڑ آ جاتے, کبھی ہمارا گھر بنتا ہے, کبھی ہمارا کچھ معاملہ ہے, کبھی بچوں کی اسکول کی فیس ہے, کبھی یہ ہے کبھی وہ ہے, ہمارے پاس بہت سارے مسائل آ کے کھڑے ہو جاتے, جس کی وجہ سے مجھے بھی اور آپ کو بھی سوچنے کی ضرورت پڑتی, بھائی دیکھ لیں گے آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں. یاد رکھیے صدقے کو جو ہے زیادہ سے زیادہ کرتے جائیں, کرتے جائیں, کرتے جائیں, مصیبتوں سے اللہ رب العالمین ہماری حفاظت فرمائے گا. اللہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی جو باتیں سنتے ہیں ان باتوں کے مطابق عمل کی توفیق دے. اللہ رب العالمین امت کے سارے مسلمانوں پر رحم کرے, امت کے سارے مسلمان جو پریشان حال ہیں اللہ رب العالمین ان کے حالات کو اچھائیوں سے بدل دے, ان کی جو برائیاں ہیں اللہ رب العالمین اسے درگزر کرے, ان پر رحم کرے. جو قوم مظلوم قوم ہیں مسلمان جہاں فلسطین میں غزہ میں جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کرے, اللہ ان پر رحم کرے, اللہ ظالم قوم کو نیست و نابود کرے, ستیاناس کرے, برباد کرے, اللہ اس قوم کو پھر دنیا میں اللہ رب العالمین ان کا نام و نشان ختم کر دے, اللہ رب العالمین ان کو ایسے ظالم قوم کو
اللہ دنیا سے ختم کر دے، اللہ دنیا سے نیست و نابود کر دے. بارك الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك قديم بالرؤوف الرحيم ورب حليم.